ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، انسان تو مل جائیں گے مولا نہ ملے گا، تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا، یا محمد آپ کے جلووں میں ورانائی ہے، اور دیکھنے پر بھی میری آنکھ تمنائی ہے، حق تعالیٰ بھی کریم اور محمد بھی کریم، دو کریموں میں گنہگار کی بن آئی ہے، نہ ہوا نہ ہوا آپ سب پیدا کوئی ممتاز نبی، آپ پر ختم ہوئی عزت و اعلی نسبی، شور خلق ہوئی آپ کی والا حسبی، مرحبا سیدی مکی مدنی العربی، دل و جن بات فدایت عجب خوش لقبی، اے سبا تیرے مدینے کی طرف ہو جو گزر، تو میری سمت سے آداب پہ یوں کر کے نظر، بلکہ سر رکھ کے درے پاک پہ بادی دیتر، عرض کرنا بحضور شہ ہر جن و بشر، چشم رحمت بکشا سوئے من انداز نظر، اے قریشی لقبی ہاشمی و مطلبی، ایسی خوبی نہ کسی میں دیکھی، چاند شک ہو گیا انگلی جو اٹھی، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیزاداری، انچ خوبا ہم دارند تو تنہا داری، میں نے ایسی خوبی نہ کسی میں دیکھی، چاند شک ہو گیا انگلی جو اٹھی، واشم سرخ زیبا ہے تیرا، تو نور فشان عالم ہے، واللیل ہے تیری زلف دو تک، تو رہ تو جان عالم ہے، تو فخر ہوا آدم کے لیے، تو رحمت ہے عالم کے لیے، تخلیق ہوا تو کرم کے لیے، تو فیض رسان عالم ہے، تو آنکھ گلابی آنکھ گلابی، ارے مست نظر ہے اللہ جانے کون بشر ہے، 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 آپ گلابی صلی اللہ کی، آپ گلابی صلی اللہ کی، آپ گلابی صلی اللہ کی، آپ گلابی ہو جاتی اگر کم وقت کہہ دیتا اللہ جانے کون بشر ہے، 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 اللہ جانے خواب راحت میں تھے ام ہانی کے گھر، خواب راحت میں تھے ام ہانی کے گھر، جبرائیل نے آ کے سنائی خبر، چلیے چلیے شہنشاہ والا گھر، حق و شوق لک آج کی رات ہے، جاگو جاگو شہنشاہ دنیا و دی، اٹھو اٹھو ذرا لا مکہ کے مکی، دیکھو دیکھو یہ حاضر ہے روح الامین،
روح تم پر فدا آج کی رات ہے, برق سے تیز ہے برق آپ کا, کیونکہ خالق کو ہے اشتیاق آپ کا, اب نہیں دیکھا جاتا فراق آپ کا, جلد چلنا روا آج کی رات ہے, باغ عالم میں باد بہاری چلی, سرور انبیاء کی سواری چلی, یہ سواری سوئے ذات باری چلی, ابر رحمت اٹھا آج کی رات ہے, جذب شوق کے طلب ہر قدم ساتھ ہے, دائیں بائیں فرشتوں کی بارات ہے, سر پہ نورانی سہرے کی کیا بات ہے, شاہ دولہ بن آج کی رات ہے, اتر رحمت فرشتے چھڑکتے چلے, جس کی خوشبو سے رستے مہکتے چلے, چاند تارے جلو میں چمکتے چلے, کہ کشان زیر پہ آج کی رات ہے, اور نبیوں کو یہ مرتبہ ہی نہیں, عرش آدم پہ کوئی گیا ہی نہیں, ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں, جیسا رتبہ تیرا آج کی رات. جب سواری عرش پہ پہنچی, انہوں نے کیا لیا, اس نے کیا دیا, سماعت فرمائیے. اس طرف رحمت حق کے جوہر کھلے, اس طرف سے شفاعت کے دفتر کھلے, کہہ دیا دیکھیں فیض کے در کھلے, مانگ جو مانگنا آج کی رات ہے, شان عرض کی کہ امت گناہگار ہے, بخش دے میرے مالک تو غفار ہے, پھر کہا اپنے اے مہا پارے نبی, تو میرا چاند اور تارے نبی, ایسا گھبرانا اے میرے پیارے نبی, ایسی جلدی ہی کیا آج کی رات ہے, لطف جب ہے کہ دیکھیں گے سارے نبی, تیری امت پہ برسے گی رحمت میری, بخش دوں گا قیامت میں امت تیری, تجھ سے وعدہ میرا آج کی رات ہے, تو نہ مجھ سے الگ, میں نہ تجھ سے الگ, اور جو تجھ سے گیا وہ مجھ سے گیا, اور جو تجھ سے ملا وہ مجھ سے ملا, بس یہی فیصلہ آج کی رات ہے. پھر کہا حق نے جلوہ میرا دیکھ لے, جو تجھے دیکھ لے وہ مجھے دیکھ لے, میں تجھے دیکھ لوں تو مجھے دیکھ لے, دیکھنے کا مزہ آج کی رات ہے. اللہ ہی جانے کون بشر ہے, اگر رب کے تو رب سے مانگو, مانگو بندے ہو اگر رب کے تو رب سے مانگو, رب سے مانگو بندے ہو اگر رب کے تو رب سے مانگو, جو مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مانگو, منت سے خوش آمد سے ادب سے مانگو, بندے ہو اگر رب کے تو رب سے مانگو, در کریم سے بندے کو کیا نہیں ملتا, مانگو اپنے رب سے مانگو. لیجیے میں مانگتا ہوں. اے اللہ کیسا بیٹھا دیکھتا ہے, جیسے دیکھا ہی نہیں, اور کیسا بیٹھا سن رہا ہے, جیسے سنتا ہی نہیں. میاں تیرے چپ رہنے سے تل جاؤں, تل جاؤں, تل جاؤں, میں وہ سائل نہیں, بلکہ دامن امید بھر, یا کہہ دے اس قابل نہیں, تو آئی ندا کہ اے بندے میرے خزانے میں وحدت ہی وحدت, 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 اور اس کے سوا کیا ہے, جا لینا ہے اگر تجھ کو تو جا لے لے محمد سے, کیوں شرافت ان کی گھر کی ہے, لطافت ان کی گھر کی ہے, حشمت ان کی گھر کی ہے, شوکت ان کی گھر کی ہے, شریعت ان کی گھر کی ہے, طریقت ان کی گھر کی ہے, حقیقت ان کی گھر کی ہے, معرفت ان کی گھر کی ہے, نبوت ان کی گھر کی ہے, امامت ان کی گھر کی ہے, خلافت ان کی گھر کی ہے, ولایت ان کی گھر کی ہے, شجاعت ان کی گھر کی ہے, سخاوت ان کی گھر کی ہے, شہادت ان کے گھر کی ہے, اور گناہگاروں کو بخشانا یہ عادت ان کے گھر کی ہے. اللہ ہی جانے کون بشر ہے, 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 اللہ ہی جانے کون, اللہ ہی جانے کون بشر ہے. صورت میں فقیروں کی جب شاہ حجاز آیا, ارے بندوں نے کہا بندوں سے وہ بندہ نواز آیا. صورت میں فقیروں کی جب شاہ حجاز آیا, بندوں نے کہا بندوں سے وہ بندہ نواز آیا. اویس کو جب دیکھا, اویس کو جب دیکھا, سکان فلک بولے وہ دیکھو محمد کا ایک کشتہ ناز آیا. امام بنے آقا کیا شان امامت ہے, شب معراج مسجد الاقصی میں حضور نے امامت فرمائی, انبیاء نے اقتدا کی, اس کی منظر کشی کرتا ہوں اور مقام سجدہ پیش کرتا ہوں. ملاحظہ ہو, امام بنے آقا محمد امام, نبیوں نے صفیں باندھی,
عیسیٰ سب سے پیچھے، موسیٰ ان کے آگے، اب وقت سجدہ، عیسیٰ کا سر موسیٰ کے قدموں میں، محمد امام، نبیوں نے صفے باندھی، عیسیٰ سب سے پیچھے، موسیٰ ان کے آگے، اب وقت سجدہ، عیسیٰ کا سر موسیٰ کے قدموں میں، موسیٰ کا سر یحییٰ کے قدموں میں، یحییٰ کا سر زکریا کے قدموں میں، زکریا کا سر یونس کے قدموں میں، یونس کا سر یوسف کے قدموں میں، یوسف کا سر یعقوب کے قدموں میں، یعقوب کا سر ایوب کے قدموں میں، ایوب کا سر اسحاق کے قدموں میں، اسحاق کا سر اسماعیل کے قدموں میں، اسماعیل کا سر ابراہیم کے قدموں میں، ابراہیم کا سر صالح کے قدموں میں، صالح کا سر خضر کے قدموں میں، خضر کا سر ذوالقرنین کے قدموں میں، ذوالقرنین کا سر سلیمان کے قدموں میں، سلیمان کا سر داؤد کے قدموں میں، داؤد کا سر ادریس کے قدموں میں، ادریس کا سر لوط کے قدموں میں، ارے لوط کا سر نوح کے قدموں میں، اور نوح کا سر آدم کے قدموں میں، اتنے سر سجدے میں جائیں تب ایک محمد بنتا ہے اللہ کا۔ بشر ہے اے اللہ، کوئی ہمسر نہیں تیرا نہ کوئی ثانی ہے، کوئی ہمسر نہیں تیرا نہ کوئی ثانی ہے، ماں سوا تیرے ہر ایک چیز یہاں فانی ہے۔ اے اللہ کوئی ہمسر نہیں تیرا نہ کوئی ثانی ہے، میرے وہم و گمان سے بھی باہر ہے تو، میری ہستی ہے کیا میں تو کچھ بھی نہیں۔ اے اللہ کوئی ہمسر نہیں تیرا نہ کوئی ثانی ہے، اور ماں سوا تیرے ہر ایک چیز یہاں فانی ہے۔ ہاں مگر عشق کی دنیا کے نئے ہیں انداز، اب دو معبود میں ہوتے ہیں جہاں راز و نیاز۔ ہاں مگر عشق کی دنیا کے نئے ہیں انداز، اب دو معبود میں ہوتے ہیں جہاں راز و نیاز۔ ہاں وہی عشق جو کہتا رہا رب ارنی، اور ہاں وہی عشق جو کرتے تھے اویسے قرنی، اور ہاں اسی عشق محمد میں گرفتار ہے دل، اور ہاں اسی عشق محمد کا طلبگار ہے دل۔ اے اللہ میرا عشق محمد میں گرفتار ہے دل، میرا عشق محمد کا طلبگار ہے دل۔ مجھے نہ کلیم کا تصور، مجھے نہ کلیم کا تصور، نہ خیال طور سینا، میری آرزو محمد، میری جستجو مدینہ۔ میرا عشق محمد میں گرفتار ہے دل، میرا عشق محمد کا طلبگار ہے دل۔ وجود اس کے اور کوئی میری آرزو نہیں ہے، مجھے موت بھی جو آئے ہو سامنے مدینہ۔ میرا عشق محمد میں گرفتار ہے دل، میرا عشق محمد کا طلبگار ہے دل۔ کیونکہ بیتاب امنگوں سے ہر دم، بیتاب امنگوں سے ہر دم دھک دھک میرا سینہ ہوتا ہے، ایک خوک سی اٹھتی ہے دل میں جب یاد مدینہ ہوتا ہے۔ میرا عشق محمد میں گرفتار ہے دل، اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں، میں نے مانا ضرور رہتے ہیں، لیکن اے جنت تو آ اور طواف کر میرا، میرے دل میں حضور رہتے ہیں۔ میرا عشق محمد میں گرفتار ہے دل، میرا عشق محمد کا طلبگار ہے دل۔ تو اللہ میں بندہ، تو نور سراپا میں خاک سراپا، تو اللہ میں بندہ، کوئی نسبت نہیں، لیکن عشق محمد میں گرفتار ہے دل، میرا عشق محمد کا طلبگار ہے دل۔ تو اللہ میں بندہ، لیکن میرا عشق محمد میں گرفتار ہے دل، میرا عشق محمد کا طلبگار ہے دل۔ اب تو اللہ میں بندہ، تو نور سراپا میں خاک سراپا، کوئی نسبت نہیں، لیکن تیرا پیارا بھی وہی کون، محمد۔ تو اللہ اور تیرا پیارا بھی وہی کون، محمد۔ میں بندہ، میرا پیارا بھی وہی کون، محمد۔ تو اللہ میں بندہ، لیکن محبوب ایک، اے اللہ۔ تو اللہ میں بندہ، لیکن تیرا پیارا بھی وہی کون، محمد۔ اور میرا پیارا بھی وہی کون، محمد۔ تو اللہ میں بندہ، لیکن محبوب ایک، اے اللہ۔
اب تیرا پیغام وہ لے کر سوئے طائف جائے، تیرا پیغام وہ لے کر سوئے طائف جائے۔ اے اللہ تو نے دیکھا میرے محبوب نے پتھر کھائے، اے اللہ خیبر و بدر و احد گرہ فتوحات سعید، تو نے دیکھا ہوئے محبوب کے دندان شہید۔ آئی آواز، آئی آواز کہ اے بندے میں نے چاہا تھا کہ ہو بستی احد کی ویراں، پر یہ محبوب کی مرضی تھی ملے اس کو امان۔ اور میں نے چاہا تھا کہ طائف میں قیامت آئے، پر یہ محبوب کی مرضی تھی کہ رحمت آئے۔ اللہ جانے جب قوم نے، جب قوم نے موسیٰ سے کری یہ گفتار، جب قوم نے موسیٰ سے کری یہ گفتار، اے موسیٰ دکھلا دے سر طور ہمیں جلوہ غفار۔ جب قوم نے موسیٰ سے کری یہ گفتار، اے موسیٰ دکھلا دے سر طور ہمیں جلوہ غفار، کیونکہ دیکھیں گے خدا کو تو ہم تسلیم کریں گے، اور بن دیکھے خدا کی نہ ہم تعظیم کریں گے۔ تب حضرت موسیٰ نے سر طور یہ جا کر کی عرض کے دکھلا دے جھلک خالق اکبر، آئی ندم کہ جلوے کا کرنا نہ تم خیال، اے موسیٰ ہے کس میں تاب، دیکھے جو اللہ کا جمال۔ انکار پر کلیم شرم سار ہو گیا، ادھر رحمت کو جوش آیا کہ اقرار ہو گیا۔ اب حکم خدا سے موسیٰ نے 70 چنے بشر، پرہیزگار متقی صاحب نظر، خوش تھے کلیم یہ کہ مراد دلی ملی۔ آگے نبی پیچھے جماعت بشر چلی، ایمن میں پہنچے یہ طالب دیدار ہو گئے، جلوے کے دیکھنے کو یہ تیار ہو گئے۔ موسیٰ نبی 70 بشر، چمکی ادھر سے برق، طور جلا، موسیٰ گرا، بشر مارا۔ چمکی ادھر سے برق، طور جلا، موسیٰ گرا، بشر مارا۔ دیکھو گے اتنا جتنی بلندی نظر میں ہے، خود سوچ لو کیا فرق نبی اور بشر میں ہے۔ اللہ ہی جانے کون بشر ہے، اللہ ہی جانے۔